پیچھا پیچھا ادھر آگے بیٹھو, وہاں پہ مکی کھودنے کی وجہ وہاں کے سین دیکھو, ادھر سینریز دیکھو. اچھا میں وہ نیچے سارے تم بیٹھو, میں وہ نیچے تک ہو کے آتی ہوں. کہاں میں بھی جانا, آؤ بیگ پکڑو تمہیں, یہ چیزیں پھر آؤ یہ نیچے وہ میں ادھر تک جا رہا ہوں. آ رہے ہو؟ اچھا شکریہ, خیال رکھنا. دس سے زیادہ لوگ آگے نہ جائیں, یہ باہر آتے ہیں تو پھر Thank you.
اور لنچ بھی لینا ہے. Thank you.